अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आपकी पढ़ाई माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। आपकी कामयाबी के लिए दुआ गो हैं। तक्ता की तरफ से न्यू कोर्स आया है क्लास 10th का पंजाब के सारे बोर्ड्स के लिए। इसका जो लेसन है कफ़ारा, असल में ये एक अफसाना है मुंशी प्रेमचंद का। इसको कम्प्लीटली सॉर्ट आउट करेंगे। अगर इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियोज़ या नोट्स की ज़रूरत हो तो चैनल पर इसकी प्ले लिस्ट मौजूद है। इसके अलावा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी प्ले लिस्ट का लिंक दिया गया है। आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर की तरफ मूव करते हैं। सबसे पहले मुसन्निफ़ का तारुफ मुंशी प्रेमचंद। इनका असल नाम मुंशी प्रेमचंद का असल नाम धनपत रॉय था। वो 1880 में ज़िला बनारस के एक गांव लम्ही में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम और मुलाजमत उन्होंने मैट्रिक के बाद एक स्कूल में बतौर मुदर्रिस मुलाजमत इख्तियार की और मुलाजमत के साथ साथ तालीम जारी रखते हुए BA किया। अदबी आगाज़ उन्होंने उर्दू में अफसाना निगारी की बुनियाद रखी और अपनी तहरीरों के ज़रिए समाजी मसाइल को उजागर किया। मौज़ूआत प्रेमचंद के अफसानों का बड़ा मौजू देहात में बसने वाले मजदूर और किसान हैं, जिनकी ज़िंदगी की महरूमियों को उन्होंने बड़ी कामयाबी से बयान किया। अंदाज़े तहरीर असलूब इनकी ज़ुबान नहायत सादा और बयानिया है। वो मकामी वाक़यात और देही मुआशरत की जीती जागती तस्वीर कशी करते हैं। समाजी इस्लाह इनकी तहरीरों की बुनियाद माशरती मसाइल, नफ्सियाती मुताले और मुशाहदे पर है। वो मुआशरे में तब्दीली और बेहतरी लाने के ख्वाहां थे। अफसानवी मजमूए इनके मशहूर मजमूओं में सोज़े वतन, प्रेम पचीसी, प्रेम चालीसी, ज़ादे राह और वारदात शामिल हैं। मशहूर नावल उन्होंने उर्दू को मैदान अमल, बाजार हुस्न और गोदान जैसे शाहकार नावल दिए। अदबी मकाम प्रेमचंद को उर्दू का पहला बड़ा अफसाना निगार तस्लीम किया जाता है। उन्होंने अफसाने को महज किस्सा गोई से निकालकर हकीकत निगारी से जोड़ा। वफ़ात उर्दू अदब का ये अजीम सितारा 1936 में वफ़ात पा गया। क्योंकि ये एक अफसाना है तो थोड़ा सा इसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। अफसाने की तारीफ़, अफसाना ऐसी नसरी कहानी है जो एक ही नशिस्त में पढ़ी जा सके और इसमें ज़िंदगी के किसी एक पहलू या वाक़े को इस तरह पेश किया जाए कि वो कारी पर एक मजमूई तासुर छोड़े। अफसाने के अज्जा, अफसाने के बुनियादी अज्जा में प्लॉट, किरदार निगारी, मुकालमा निगारी, मंजर कशी, नुक्ता अरूज जिसको क्लाइमैक्स कहते हैं, और असलूब शामिल हैं। अफसाना कफ़ारा जो है, इसका मुख्तसर जो पस मंज़र है, ये अफसाना इंसानी हसद और इसके भयानक नताइज की अक्कासी करता है। इसमें दिखाया गया है कि किस तरह एक इंसान दूसरे की तरक्की से जलकर इसे नुकसान पहुंचाता है, लेकिन अंजाम कार ज़मीर की मुलामत इसे इस गुनाह का कफ़ारा अदा करने पर मजबूर कर देती है। मशहूर जो अफसाना निगार हैं उर्दू के, मुंशी प्रेमचंद, सादत हसन मंटो, कृष्ण चंद्र, राजेंद्र सिंह बेदी, असमत चुगताई और अहमद नदीम कासमी। ये हमने अफसाने के बारे में थोड़ा मुख्तसर डिस्कशन की है। अफसाना कफ़ारा जो है, इसका खुलासा मदारी लाल डिस्ट्रिक्ट बोर्ड में हेड क्लर्क थे। जब इनके मातहत सुबोध चंद्र को नया सेक्रेटरी मुकर्रर किया गया तो मदारी लाल हसद की आग में जलने लग गए। सुबोध एक खुश इखलाक और ईमानदार इंसान था, लेकिन मदारी लाल ने इसकी साख खराब करने के लिए एक जाल बिछा दिया। उन्होंने सरकारी खजाने के 5000 रुपये गायब कर दिए, जिसका इल्ज़ाम सुबोध पर आया। सुबोध इस जिल्लत को बर्दाश्त न कर सका और ख़ुदकुशी कर ली। सुबोध की मौत के बाद जब मदारी लाल इसके घर गए और इसके यतीम बच्चों और बेवा की बेबसी देखी तो इनका ज़मीर जाग उठा। इन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने फ़ैसला किया कि वो इस गुनाह का कफ़ारा अदा करेंगे। चुनाचे उन्होंने सुबोध के ख़ानदान की कफ़ालत की ज़िम्मेदारी उठाई और इनके बच्चों की शादी ब्याह और तालीम व तरबियत का बंदोबस्त करके अपने गुनाह का बोझ हल्का किया। मरकज़ी ख्याल, इस अफसाने का मरकज़ी ख्याल यह है कि हसद एक ऐसा जज्बा है जो इंसान को अंधा कर देता है और वो दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। लेकिन बुराई का अंजाम हमेशा बुरा होता है। इंसान का ज़मीर इसे सुकून नहीं लेने देता। गुनाह के बाद सच्ची तौबा, इसका अमली कफ़ारा ही इंसान को ज़हनी और रूहानी सुकून फराहम कर सकता है। मुसन्निफ़ ने इंसानी फितरत की तब्दीली और नदामत के पहलू को बड़ी खूबसूरती से उजागर किया है। एक्सरसाइज जो है इस लेसन की, अफसाना कफ़ारा का मतन मद्देनज़र रखते हुए दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाबात देने हैं। बाबू मदारी लाल और सुबोध चंद्र के माबैन क्या रिश्ता था? बाबू मदारी लाल और सुबोध चंद्र बचपन के दोस्त और हम जमात थे। बाद अज़ां वो एक ही दफ्तर में काम करते थे, जहां मदारी लाल हेड क्लर्क और सुबोध चंद्र सेक्रेटरी के ओहदे पर फाइज थे। सुबोध चंद्र की तैनाती पर बाबू मदारी लाल क्यों परेशान थे? मदारी लाल इसलिए परेशान थे क्योंकि सुबोध चंद्र इनका हम जमात होने के बावजूद इनका अफसर यानी सेक्रेटरी बनकर आ गया था, जिससे मदारी लाल के दिल में हसद पैदा हो गया था। मदारी लाल ने नए साहब के बारे में
کس طرح غلط فہمیاں پیدا کی؟ مداری لال نے سبودھ کو یہ تاثر دیا کہ دفتر کا عملہ اور نئے صاحب چپڑاسی اور دیگر سب کام چور اور بدعنوان ہیں تاکہ سبودھ اپنے عملے پر اعتماد نہ کر سکے اور ان کے درمیان دوری پیدا ہو جائے۔ سبودھ چندر نے اپنے سٹاف سے کیا کہا؟ سبودھ چندر نے اپنے سٹاف سے نہایت نرمی اور اخلاق سے بات کی اور کہا کہ وہ انہیں اپنا بھائی سمجھتا ہے اور امید ظاہر کی کہ وہ سب مل کر دیانتداری سے کام کریں گے۔ سبودھ چندر کی میز سے 5000 کے نوٹ کا پلندہ کس نے چرایا تھا؟ سبودھ چندر کے میز سے 5000 کے نوٹ کا پلندہ بابو مداری لال نے خود چرایا تھا تاکہ سبودھ کو بدنام کیا جا سکے۔ بابو مداری لال نے اپنی زیادتیوں کا کفارہ کیسے ادا کیا؟ سبودھ کی خودکشی کے بعد مداری لال نے اس کے خاندان کی تمام ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ انہوں نے سبودھ کے بچوں کی پرورش کی، بیٹی کی شادی کی اور اپنا گھر ان کے نام کر دیا۔ اس طرح انہوں نے اپنی زیادتیوں کا کفارہ ادا کیا۔ درست جوابات کی نشاندہی کرنی ہے یہاں۔ سرکاری لفافے میں تقرر کا حکم نامہ تھا نئے سیکریٹری کا۔ بابو مداری لال نے نئے سیکریٹری سبودھ چندر کے تھے ہم جماعت۔ مداری لال کو دیکھتے ہی سبودھ چندر نے لپک کر گلے سے لگا لیا۔ سبودھ چندر بسرا سے کمال آیا 25,000 روپے۔ سبودھ چندر ذہین تھا مگر معاملہ فہم۔ اپنے جوان بیٹے کی قسم کھاتا ہوں جس نے اندر قدم رکھا ہو، یہ الفاظ کہے سوہن لال نے۔ مداری لال کو ایسا معلوم ہوا کہ کوئی ان کے دل پر چلا رہا ہے چھری۔ دیے ہوئے موضوع الفاظ کی مدد سے جملے مکمل کرنے ہیں۔ سبودھ کا قصور صرف یہی تھا کہ وہ مداری لال سے زیادہ ذہین، زیادہ حاضر جواب اور زیادہ خندہ پیشانی تھا۔ آپ لوگ ذرا ہاتھ پاؤں سنبھال کر رہیے گا، مگر تقاضۂ بشرا سے اگر کہیں غلطی ہو جائے تو از راہ سرپرستی چشم پوشی فرمائیے گا۔ اجی امیری نہ پوچھو، بسرا فرانس اور نہ جانے کہاں کہاں مارا پھرا۔ اندر داخل ہوئے تو بیوہ کا نالہ دل خراش سنائی دیا۔ لڑکی کی شادی ایک بہت ممتاز خاندان میں ہو گئی۔ یہاں پہ یہ خالی جگہیں جو ہیں ان کو فل اپ کر کے پرووائڈ کیا گیا ہے۔ نیکسٹ میں کوسچن نمبر 6 جو ہے، پریم چند نے حسد، بغض، نفرت کے مضمرات کے علاوہ گناہ اور توبہ کے تصور کو کس طرح پیش کیا؟ پریم چند نے اس افسانے میں گناہ اور توبہ کو نفسیاتی پہلو سے پیش کیا۔ ان کے نزدیک گناہ صرف قانون کی گرفت نہیں بلکہ اپنے ضمیر کی عدالت میں مجرم ٹھہرنا ہے۔ مداری لال کا سبودھ کے بچوں کی کفالت کرنا یہ ثابت کرتا ہے کہ سچی توبہ صرف زبانی معافی کا نام نہیں بلکہ عملی طور پر اپنے کیے کا ازالہ یعنی کفارہ کرنا ہے۔ مداری لال کا کفارہ ادا کرنا اس کی اخلاقی ذمہ داری تھی یا سماجی؟ مداری لال کا کفارہ ادا کرنا خالصتاً ان کی اخلاقی ذمہ داری تھی، کیونکہ ان کے گناہ کا علم کسی دوسرے کو نہ تھا، اس لیے ان پر کوئی سماجی دباؤ نہیں تھا۔ انہوں نے محض دکھاوے کی بجائے خاموشی سے سبودھ کے یتیم بچوں کی تمام ذمہ داریاں اٹھا کر ثابت کیا کہ یہ ان کے بیدار ضمیر کا فیصلہ تھا۔ سوال نمبر 9 میں محاورات اور تراکیب کے معنی لکھنے ہیں اور جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ نشتر چلانا، تکلیف دہ بات کرنا، ظالم کے جملے مظلوم کے دل پر نشتر چلا رہے تھے۔ ستیہ ناش کرنا، تباہ کرنا، سیلاب نے کسان کی محنت کا ستیہ ناش کر دیا۔ نالہ دل خراش، انتہائی دردناک رونا، حادثے کے بعد زخمیوں کا نالہ دل خراش سنائی دے رہا تھا۔ نیت برگشتہ ہونا، نیت خراب ہونا، لالچ کی وجہ سے خزانچی کی نیت برگشتہ ہو گئی۔ ہمتن محو ہونا، پوری طرح مگن ہونا، طالب علم مطالعے میں ہمتن محو تھا۔ چشم پوشی کرنا، نظر انداز کرنا، بڑوں کو چھوٹوں کی معمولی غلطیوں سے چشم پوشی کرنی چاہیے۔ دل جوئی کرنا، تسلی دینا، غمزدہ دوست کی دل جوئی کرنا نیکی کا کام ہے۔ دیرینہ خلش، پرانی جوبن، مداری لال کے دل میں سبودھ کی کامیابی کی دیرینہ خلش تھی۔ اوسان بجا ہونا، حواس میں ہونا، مشکل وقت میں عقل مند کے اوسان بجا رہتے ہیں۔ اتہام لگانا، الزام لگانا، بغیر ثبوت کسی پر چوری کا اتہام لگانا گناہ ہے۔ 10th کوسچن میں صحیح اور غلط کی نشاندہی کرنی ہے۔ مداری لال کے دل میں حسد کی آگ مشتعل ہو گئی تھی، صحیح ہے۔ سبودھ چندر گاڑی سے اترے تو اسٹیشن پر بورڈ کے عملے کو غائب پایا، یہ غلط ہے۔ ساری خوبیاں سبودھ چندر کی آنکھوں میں کھٹکتی رہتی تھیں، یہ بھی غلط ہے۔ جناب 20 منٹ سے پریشان ہوں، یہ بھی غلط ہے۔ اور سبودھ نے ایک لمبی سانس لی اور چارپائی پر سو گئے، یہ بھی غلط ہے۔ کچھ گرامر کا حصہ ہے ایکسرسائز میں حروف کی جو مختلف اقسام ہیں۔ حروف ندا وہ حروف جو کسی کو پکارنے یا اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے استعمال ہوں، مثال ارے بھائی، اے لڑکے، او صاحب۔ حروف تحسین وہ حروف جو کسی کی تعریف، ہمت افزائی یا شاباش دینے کے لیے کہے جائیں، مثال شاباش، تم نے بہت اچھا کام کیا، آفرین، تم جیت گئے۔ حروف نفرین وہ حروف جو نفرت، ملامت یا حقارت کے اظہار کے لیے بولے جائیں، مثال جھوٹوں پر اللہ کی لعنت، تھف ہے تمہاری ایسی زندگی پر۔ حروف انبساط وہ حروف جو خوشی اور مسرت کے موقع پر بے ساختہ زبان سے نکلیں، مثال واہ واہ،
کتنا خوبصورت منظر ہے، سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ حروف تعسف وہ حروف جو افسوس، دکھ یا صدمے کے اظہار کے لیے استعمال ہوں۔ مثال، افسوس وہ وقت پر نہ پہنچ سکا، وہ جوان فوت ہو گیا۔ یہاں پہ لیکچر کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ امید ہے یہ لیکچر، یہ ویڈیو اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے۔ اگر اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ موجود ہے۔ اس کے علاوہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی پلے لسٹ کا لنک دیا گیا ہے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقت پہ آپ کو نیو ویڈیو مل سکے۔ تیری زمین سے اٹھیں گے تو آسماں ہوں گے، ہم ایسے لوگ زمانے میں پھر کہاں ہوں گے؟ چلے گئے تو پکارے گی ہر صدا ہم کو، نہ جانے کتنی زبانوں سے ہم بیاں ہوں گے۔ سمیٹ لیجئے بھیگے ہوئے ہر ایک پل کو، بکھر گئے جو یہ موتی تو رائے گاں ہوں گے۔ اچاٹ دل کا ٹھکانہ کسی کو کیا معلوم، ہم اپنے آپ سے بچھڑے تو پھر کہاں ہوں گے۔ آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے۔ ہیو اے نائس ٹائم۔